پڑھایا نماز. الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتدى منكم عن دينه فسوف يأتي الله بكم من بقوم يحبهم ويحبونه عزلات للمؤمنين عزات للكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله واسع العليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله والله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا والذين اتخذوا جي بوكيت موبايل كيو ڈالا ہوا ادھر میرے پاس آؤ ادھر جی ہاتھ میں کپڑوں کا کیوں آپ اتنے بڑے ہو گئے ہو کہ بائل نے وہ کرو گے دکھاؤ ذرا مجھے اپنی ماما کو دے دیتے ہیں پاپا کو دے دیتے ہیں اتنے چھوٹے سے بیبی بائل نہیں رکھتے ہیں پاکٹ میں کوئی اٹھا کے لے جائے آپ کو پھر ہیں کوئی بائل اٹھا کے لے جائے کوئی اچھا کیوں مار لو گے آپ اچھا جی چھوٹے چھوٹے سے تو آپ کی مکے ہیں پھر سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن کو آن کر دیں اور کیا کر دیں ہیپی برتھ ڈے ہیپی برتھ ڈے بھی کر دیں ٹھیک ہے چلو ادن آپ بتاؤ میرا دوست ہے سبحان یہ مجھے سکیٹنگ چلانا سکھائے گا اور میں اپنا سکیٹنگ لے آئی چلو جی جب دیکھتے ہیں کیسے آپ چلاؤ گے چلو کر کے دکھاؤ اسے